یا سیدی، کیا قوموں کی بھی سنتیں ہیں؟ اگر ہیں تو ارشاد فرما دیجئے. جی ہاں، قوموں کی 5 سنتیں سماعت فرمائیے. نمبر 1، رکوع سے جب اٹھیں تو ہاتھ لٹکا دیجئے. نمبر 2، رکوع سے اٹھنے میں امام کے لیے سمیع اللہ لمن حمدہ کہنا، مقتدی کے لیے اللہم ربنا ولک الحمد کہنا. 4، منفرد یعنی تنہا پڑھنے والے کے لیے دونوں کہنا سنت ہے. ربنا ولک الحمد کہنے سے بھی سنت ادا ہو جائے گی، مگر ربنا کے بعد واو ہونا بہتر ہے، اللہم ہونا اس سے بہتر، اور دونوں ہونا زیادہ بہتر. یعنی اللہم ربنا ولک الحمد کہیے. 5، منفرد سمیع اللہ لمن حمدہ کہتا ہوا رکوع سے اٹھے. جب سیدھا کھڑا ہو چکے تو اللہم ربنا ولک الحمد کہے. واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب. خشوع خضوع سے پڑھوں سب نمازیں. امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ سجدے کی سنتیں بھی ارشاد فرما دیجئے. سجدے کی 18 سنتیں سماعت کیجئے. نمبر 1 اور 2، سجدے میں جانے کے لیے اور سجدے سے اٹھنے کے لیے اللہ اکبر کہنا. نمبر 3، سجدے میں کم از کم 3 بار سبحان ربی الاعلیٰ کہنا. 4، سجدے میں ہتھیلیاں زمین پر رکھنا. 5، ہاتھوں کی انگلیاں ملی ہوئی قبلہ رخ رکھنا. 6، 7، 8 اور 9، سجدے میں جائیں تو زمین پر پہلے گھٹنے، پھر ہاتھ، پھر ناک، پھر پیشانی رکھنا. 10 تا 14، جب سجدے سے اٹھیں تو اس کا الٹ کرنا، یعنی پہلے پیشانی، پھر ناک، پھر ہاتھ، پھر گھٹنے اٹھانا. 15 اور 16، مرد کے لیے سجدے میں سنت یہ ہے کہ بازو کروٹوں سے اور رانے پیٹ سے جدا ہوں. 17، کلائیاں زمین پر نہ بچھائیے، ہاں جب صف میں ہوں تو بازو کروٹوں سے جدا نہ رکھیے. 18، سجدے میں دونوں پاؤں کی 10 انگلیوں کا پیٹ اس طرح زمین پر لگائیے کہ 10 انگلیاں قبلہ رخ رہیں. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. خشوع خضوع سے پڑھوں سب نمازیں. پیارے باپا، 2 سجدوں کے بیچ میں بیٹھنے یعنی جلسہ کی سنتیں ارشاد فرما دیجئے. انشاءاللہ، جلسے میں سیدھا قدم کھڑا کر کے الٹا قدم بچھا کر اس پر بیٹھنا، سیدھے پاؤں کی انگلیاں قبلہ رخ کرنا، دونوں ہاتھ رانوں پر رکھنا. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی محمد. خشوع خضوع سے پڑھوں سب نمازیں. یا سیدی، کیا دوسری رکعت کے لیے اٹھنے کی بھی سنتیں ہیں؟ کیوں نہیں، جب دونوں سجدے کر لیں تو دوسری رکعت کے لیے پنجوں کے بل گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہونا سنت ہے. ہاں، کمزوری یا پاؤں میں تکلیف وغیرہ، مجبوری کی وجہ سے زمین پر ہاتھ رکھ کر کھڑے ہوئے تو حرج نہیں. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب. خشوع خضوع سے پڑھوں سب نمازیں. شیخ طریقت امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ التحیات میں جو بیٹھتے ہیں یعنی قعدہ، اس کی سنتیں بھی ارشاد فرما دیجئے.
قاعدے کی 13 سنتیں سنیے. ایک تا چار, مرد کا دوسری رکعت کے سجدوں سے فارغ ہو کر بایاں پاؤں بچھا کر دونوں سرین اس پر رکھ کر بیٹھنا اور سیدھا قدم کھڑا رکھنا اور سیدھے پاؤں کی انگلیاں قبلہ رخ کرنا. پانچ اور چھ, سیدھا ہاتھ سیدھی ران پر اور الٹا ہاتھ الٹی ران پر رکھنا. سات, انگلیاں اپنی حالت پر یعنی نارمل چھوڑنا کہ نہ زیادہ کھلی ہوئی نہ بالکل ملی ہوئی. آٹھ, انگلیوں کے کنارے گھٹنوں کے پاس ہونا, گھٹنے پکڑنا نہ چاہیے. نو, التحیات میں شہادت پر اشارہ کرنا. اس کا طریقہ یہ کہ چنگلیاں اور پاس والی کو بند کر لیجئے, انگوٹھے اور بیچ والی کا حلقہ باندھیے اور لا پر کلمے کی انگلی اٹھائیے, اس کو ادھر ادھر مت ہلائیے اور اللہ پر رکھ دیجئے اور سب انگلیاں سیدھی کر لیجئے. دس, دوسرے قعدے میں بھی اسی طرح بیٹھیے جس طرح پہلے میں بیٹھے تھے اور تشہد بھی پڑھیے. گیارہ, تشہد کے بعد درود شریف پڑھیے. بارہ, نوافل اور سنت غیر مؤکدہ کے قعدہ اولا میں بھی تشہد کے بعد درود شریف پڑھنا سنت ہے. تیرہ, درود پاک کے بعد دعا پڑھنا. واللہ تعالی اعلم ورسول اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.